أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
لكل حول من الأحوال مقتحم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصور. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأزاعي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فالصوف؟ قالوا بكل شعرة من الصوف حسنة، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. توفیق الہی، اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے گزشتہ جمعہ عصر کی نشست میں عشرہ ذی الحجہ کے فضائل اور اعمال پر بات چل رہی تھی کہ یہ برکت والا عشرہ جس کی اللہ نے قرآن میں قسم کھائی، والفجر وليال عشر، اب یہ عشرہ تیزی کے ساتھ اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے. کل 9 ذی الحجہ ہے، آج حرمین شریفین میں حج کا فریضہ ادا کیا گیا اور وقوف عرفہ ہوا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سب کے وقوف عرفہ کو قبول فرمائے اور اپنی شایہ نشان اللہ اس کی جزا عطا فرمائے، اور اس کی برکات کو اللہ امت میں جاری و ساری فرمائے. تو کل 9 ذی الحجہ ہے، 9 ذی الحجہ کی فضیلت بھی گزشتہ جمعہ عرض کی گئی تھی کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ 9 ذی الحجہ کا روزہ ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے. اس لیے ہمت کر کے، کوشش کر کے روزہ رکھنا چاہیے کہ جو ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ کے
گناہوں کا کفارہ ہو جائے۔ اسی طرح سے 9 ذوالحجہ کی جب فجر ہوتی ہے تو 9 ذوالحجہ کی فجر سے 13 ذوالحجہ کی عصر تک تکبیرات تشریق کا پڑھنا ہر فرض نماز کے بعد یہ واجب ہے، خواہ مرد ہوں یا عورت خواتین ہوں۔ اور اگر کوئی بھول جائے اس کو نہ پڑھ سکے تو ترک واجب کا گناہ ہوتا ہے۔ اس لیے اکثر یہ ہوتا ہے کہ مرد حضرات مساجد میں نماز پڑھتے ہیں اور وہاں اجتماعی طور پر سلام پھیرتے ہی تکبیر پڑھی جاتی ہے، تو وہاں پر تو تکبیر یاد آتی ہے اور مرد حضرات تکبیر تشریق پڑھ لیتے ہیں، لیکن گھروں میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ خواتین سے تکبیر تشریق کے معاملے میں بھول ہو جاتی ہے، اور ظاہر ہے کہ ترک واجب کا گناہ ہوتا ہے۔ اور یہ ایام وہ برکت والے ایام ہیں کہ جس میں زیادہ سے زیادہ نیکیوں کا اہتمام کرنا چاہیے، نہ کہ آدمی واجب کو ترک کرنے والا بن جائے۔ تو اس کی آسان سی صورت یہ ہے کہ مصلی پر جائے نماز پر اگر کوئی ایک چٹ لگا لی جائے اور تکبیر تشریق صرف اتنا اشارہ بھی لکھ دیا جائے، آدمی اس کو اسٹیپل کر لیں، پن سے لگا دیں، اور بہت سی خواتین ایسا کرتی ہیں تاکہ نماز کا سلام پھیرنے کے بعد اس پر نظر پڑے اور تکبیر تشریق یاد آ جائے۔ تکبیر تشریق کیا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ تو یہ 9 کی فجر سے لے کر اور 13 کی عصر تک ہر فرض نماز کا سلام پھیرنے کے بعد سب سے پہلا کام تکبیر تشریق کا پڑھنا ہے، اور یہ واجب ہے۔ پھر جب 10 ذوالحجہ آتی ہے تو ان ایام نحر میں 10، 11 اور 12 ذوالحجہ، یہ ایام نحر کہلاتے ہیں، ان ایام نحر میں سب سے افضل جو کام ہے اور سب سے افضل جو عبادت ہے وہ جانور کی قربانی کرنا ہے، جانور کا خون بہانا ہے۔ اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ ان ایام میں سب سے زیادہ محبوب جو اللہ کو عمل ہے وہ جانور کا خون بہانا ہے۔ اگر کوئی کروڑوں روپے اللہ کے راستے میں خیرات کرے، صدقہ کرے، اس کا وہ ثواب نہیں ہے جو ایک 20-25 ہزار کا بکرا لے کر اللہ کے راستے میں اس کا خون بہا دے، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ اور یہ جانور کی جو قربانی ہے، یہ جانور کی قربانی یادگار ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جانور کی قربانی نہیں مانگی گئی تھی، وہاں تو بیٹے کی قربانی مانگی گئی تھی، اور وہ اللہ کے ایسے اولو العزم پیغمبر تھے کہ جو بیٹے کی قربانی کے لیے آمادہ ہو گئے۔ نبی کا خواب وحی کا درجہ رکھتا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو زندگی ہے وہ آزمائشوں سے عبارت ہے، پیدا ہونے سے لے کر اور بیت اللہ کی تعمیر تک اور اپنی وفات تک ان کی زندگی میں آزمائشیں اور امتحان ہی آتے رہے۔ آج کوئی چھوٹی سی ہم پر آزمائش آ جاتی ہے، ہم گھبرا جاتے ہیں۔ آزمائشیں تو بڑوں بڑوں پر آئی ہیں، اللہ آزمائش کے ذریعے سے بندے کو آزماتا ہے کہ بندے کے اندر کتنی استقامت ہے، کتنی مضبوطی ہے۔ آزمائش میں یہ مجھے یاد کرتا ہے یا نہیں کرتا، آزمائش میں میرا نام لیتا ہے یا نہیں لیتا، یا یہ ہائے وائے کرتا ہے، واویلا کرتا ہے اور مجھے بھول جاتا ہے، اور یہ آزمائش کے اندر نیکی کو چھوڑ دیتا ہے، نیک عمل کو چھوڑ دیتا ہے۔ تو بڑے بڑوں پر آزمائشیں آئی ہیں، اس لیے اگر کبھی معمولی کوئی آزمائش آ جائے، کوئی جانی، کوئی مالی، کوئی بیماری، کوئی پریشانی، تو گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ اللہ کی طرف اپنے رجوع کو بڑھا دینا چاہیے۔ اور جس مشکل اور پریشانی میں، جس آزمائش میں اللہ کی طرف بندے کا رجوع بڑھ جائے، رجوع اللہ بڑھ جائے، پھر وہ بیماری، وہ پریشانی، وہ نقصان اس کے لیے باعث زحمت نہیں ہوتا، باعث رحمت ہوتا ہے، کہ جو اسے اللہ کی طرف جوڑنے کا، اللہ سے قریب کرنے کا ذریعہ بن رہا ہے، پھر باعث زحمت نہیں، باعث رحمت ہے۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام کہاں پر پیدا ہوئے؟ تفصیلی واقعہ ہے کہ ان کے والد بت پرست بھی تھے اور بت فروش بھی تھے، اور وہاں پر ان کی پیدائش ہوئی۔ جب آنکھ کھولی، ہوش سنبھالا، تو دیکھا کہ والد تو بت بناتا بھی ہے اور بت بیچتا بھی ہے، تو اپنی ماں سے پوچھا کہ تمہارا رب کون ہے؟ تو ماں نے کہا کہ میرا رب تو تمہارا باپ ہے، مجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے، تو میرا رب تو یہ ہے۔ تو پوچھا کہ پھر میرے باپ کا رب کون ہے؟ تو کہا کہ وہ ستارے کی طرف اشارہ کیا کہ تمہارے باپ کا رب یہ ستارہ ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ ستارہ تو رات کو نکلتا ہے اور غروب ہو جاتا ہے، غائب ہو جاتا ہے، یہ کیسا رب ہے؟ قرآن میں سارا واقعہ آتا ہے۔ پھر دیکھا کہ چاند نکلا، تو سمجھے کہ شاید چاند رب ہوگا، لیکن چاند بھی نکلا اور وہ غائب ہو گیا۔ پھر سورج نکلا، سورج چاند سے بھی بڑا تھا، تو سوچا کہ یہ رب ہوگا، لیکن سورج بھی غروب ہو گیا۔ تو جس چیز کا وجود نہ ہو، جس چیز کے اندر تغیر ہو، وہ رب کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے ساری چیزوں سے شرک کا اعلان کیا۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کہ بس میں تو اس رب کی طرف اپنے چہرے کو کرتا ہوں، ہر قسم کے شرک سے بیزاری کا اعلان کر دیا۔ پھر اپنے وطن سے نکالے گئے کہ باپ سے کو منع کرتے تھے کہ بتوں کی پوجا نہ کرو، یہ تو ہاتھوں کے بنائے ہوئے ہیں، یہ کوئی نفع نقصان کے مالک نہیں ہے، اور باپ بت بناتا بھی ہے اور بت بیچتا بھی ہے، آزر نام ہے۔ ایک مرتبہ سب لوگ کہیں شہر سے باہر کہیں گئے، تو کہا کہ بھائی تم بھی ساتھ چلو، کہا کہ مجھے نہیں جانا۔ اور جب سب چلے گئے تو ایک ہتھوڑا لے کر، ایک کلہاڑا لے کر سارے بتوں کو توڑ دیا، ایک بڑے بت کو چھوڑ دیا، اور وہ کلہاڑا اس بڑے بت کے کاندھے پر ڈال دیا۔ سب لوگ آئے تو پورا بت خانہ تباہ ہو چکا تھا، سب پریشان، یہ کس نے کیا؟ تو سب نے سوچا کہ ابراہیم نے کیا ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ تم نے کیا؟ تو کہا کہ یہ کلہاڑا تو بڑے بت کے کاندھے پر ہے، تو اس بڑے بت نے چھوٹوں کو مار دیا ہوگا۔ تو کہا کہ یہ کام تو کر ہی نہیں سکتا، اس کے اندر تو یہ طاقت ہی نہیں ہے کہ یہ کام کر سکے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم ایسے کو خدا مانتے ہو جو کچھ کرنے کے قابل ہی نہیں ہے، پھر یہ کیسا خدا ہے کہ جو اپنے آپ کو نہ بچا سکے، اپنی جان کو نہ بچا سکے، وہ تمہیں کیا بچائے گا؟ اور پھر نارے نمرود میں ڈالے گئے، ایک اس سے بڑی آزمائش آ گئی، آگ میں ڈالے گئے۔ اللہ نے آگ کو حکم دیا، قل یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم، کہ سلامتی کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی ہو جا۔ آگ سلامتی کے ساتھ ٹھنڈی ہو گئی، گلے گلزار ہو گئی، وطن سے نکال دیا گیا۔ پھر شادی کی، بڑھاپے میں جا کر اولاد ہوئی، تمنا کی، اللہ سے دعا کی، رب حب لی من الصالحین، کہ یا اللہ صالح بیٹا عطا فرما۔ تو جب اللہ سے انسان اولاد مانگے تو صالح بیٹے کی، صالح اولاد کی دعا مانگے، کہ نیک اور صالح ہونا چاہیے، کیونکہ بعض دفعہ اولاد انسان کے لیے آزمائش بھی بن جاتی ہے، امتحان بھی بن جاتی ہے۔ تو کہا رب حب لی من الصالحین، اور جب وہ بیٹا پیدا ہوا تو اسماعیل نام رکھا بڑھاپے میں۔ پھر ایک امتحان اور آ گیا، جسے اللہ نے قرآن میں کہا نا، وہ عزب تلا ابراہیم اور ابو ہو بھی کلیمات ان کو، کہ اس وقت کو یاد کرو کہ جب ہم نے آزمایا ابراہیم علیہ السلام کو کئی چیزوں کے اندر، فتم، اور وہ ان باتوں پر پورا اترے۔ اللہ کی طرف سے آزمایا گیا، امتحان لیا گیا، اور وہ ان آزمائشوں پر پورے اترتے چلے گئے۔ تو یہ بچہ پیدا ہوا، اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ انہیں مکہ کی بے آب و گیا وادی میں چھوڑا ہوں، کہ جہاں پر نہ پانی نہ کوئی سبزہ، کسی درخت کا پتے کا نام و نشان بھی نہیں، صرف پہاڑ ہی پہاڑ ہیں، یہ مکے کی وادی ہے، بالکل بے آب و گیا۔ اللہ کا حکم ہے، لے کے چل دیے۔ حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل کو چھوڑ کر جانے لگے، تو حضرت ہاجرہ نے پوچھا کہ ہمیں کہاں چھوڑ کر جاتے ہو؟
کیا اللہ کے حکم پر چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ کہا کہ ہاں اللہ کے حکم پر چھوڑ کر جا رہا ہوں. تو کہا کہ بس پھر آپ جائیے, اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. کتنا اللہ پر یقین ہے, کتنا اللہ پر بھروسہ ہے کہ بے آب و گیا وادی ہے, ایک ماں ہے, ایک چھوٹا سا معصوم بچہ ہے, اور ماں کہتی کہ جائیے پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. آج تو گھروں میں خواتین شوہروں سے لڑنے لگتی ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پر گھروں میں فساد ہو جاتا ہے, اور وہ بھی تو کیسی حوصلے والی عورت ہے, وہ بھی نبی کی بیوی ہے. کوئی شکوہ نہیں, کوئی شکایت نہیں کہ ہمارے کھانے کا کیا ہوگا, پینے کا کیا ہوگا, ہماری حفاظت کون کرے گا. کہا کہ جب اللہ کے حکم پر چھوڑ کر جا رہے ہیں, بس پھر آپ جائیے, اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اللہ پر بھروسہ, اللہ پر یقین. اور پھر جو پاس پانی تھا, جو بھی سامان تھا, ختم ہو گیا. اب بچہ ہے کہ گرمی, مکے کی گرمی, شدت کی گرمی ہوتی ہے, خشک گرمی, بچہ پیاس سے تڑپ رہا ہے. ابھی ایک پہاڑی ہے صفا کی, ایک مروہ کی, کبھی صفا کی پہاڑی پر چڑھتی ہیں, کبھی مروہ کی پہاڑی پر چڑھتی ہیں. کس لیے؟ پانی کی تلاش میں, کیونکہ پانی کہیں نہیں ہے. اور ادھر اللہ بھی دیکھ رہا ہے آسمانوں پر کہ بچہ نیچے ہے, اور ماں جو ہے پہاڑوں پر چکر لگا رہی ہے, اس پہاڑ پر, اس پہاڑ پر. اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا, اور انہوں نے جہاں حضرت اسماعیل اپنی ایڑیاں رگڑ رہے تھے, پیاسے تھے, تو وہاں پر اپنا پر مارا, اور وہاں سے آب زمزم کا پانی جاری ہو گیا, یہ کنواں جاری ہو گیا. حضرت ہاجرہ نے جب دیکھا کہ یہاں پرندے آ رہے ہیں, کیوں آ رہے ہیں, واپس آ کر دیکھا تو وہاں تو پانی جاری ہے, پانی پھیل رہا ہے, ابل رہا ہے, پھیل رہا ہے. کہا کہ زمزم زمزم, ٹھہر جا ٹھہر جا, تو پانی ٹھہر گیا. اور واقعات میں آتا ہے کہ اگر وہ یہ نہ کہتی زمزم زمزم, تو یہ پانی پھیلتے پھیلتے پوری دنیا میں پھیل جاتا, برکت والا پانی ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کی سبیل ہے, اور تمام پانیوں میں سب سے افضل پانی ہے, آب کوثر سے بھی افضل ہے پانیوں کے اندر. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب شق صدر ہوا, تو آپ کے قلب اطہر کو جو دھویا گیا, وہ آب زمزم سے دھویا گیا. اس سے پتا چلا کہ یہ آب کوثر سے بھی افضل ہے, ورنہ آب کوثر بھی جنت سے لایا جا سکتا تھا, تو اس سے بھی افضل ہے. پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام ہر سال جاتے ہیں آتے ہیں, اور اللہ کو یہ ادا ایسی پسند آئی حضرت ہاجرہ کی کہ قیامت تک کے لیے حج اور عمرہ کرنے والوں کے لیے اس ادا کو پسند کر لیا کہ جب تک اس صفا مروہ کے پھیرے نہ لگائیں, ادھر سے ادھر نہ دوڑیں, سات چکر پورے نہ کریں, نہ حج مکمل ہوتا نہ عمرہ مکمل ہوتا. اللہ کو یہ ادا پسند آ گئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام چلے جاتے ہیں, پھر ایک سال کے بعد پھر آتے ہیں چکر لگانے کے لیے. تو یہ بچہ جب بڑا ہو گیا, چلنے کے قابل ہو گیا, چلنے لگا, اب عمر مختلف آتی ہے کتابوں میں, کہیں 5 سال, 7 سال, 11 سال, مختلف عمر. اللہ کی طرف سے حکم آ گیا, فلما بلغ معه سعیا, کہ جب وہ فرزند ایسی عمر کو پہنچا کہ جب وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چلنے لگا, اور چھوٹا بچہ جب چلنے لگے تو ماں باپ کو کتنا پیارا ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا, اور بیٹے سے وہ خواب بیان کیا. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. کہا کہ اے میرے بیٹے, میں نے خواب دیکھا ہے, خواب میں کیا دیکھا ہے, انی اذبحک, میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا ترى, تمہاری کیا رائے ہے, تمہاری کیا مرضی ہے, کہ میں نے تو یہ خواب دیکھا ہے. بیٹا بھی نبی کا بیٹا تھا, وہ بھی نبی ہونے والا تھا, چھوٹا بچہ ہے, لیکن بچہ کیا کہتا ہے. قال یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین, کہ ابا جان افعل ما تؤمر, جو آپ کو حکم ہوا آپ کر گزریے. ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین, آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے, جو آپ کو حکم ہوا آپ کر گزریے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت ہاجرہ سے کہا کہ اسماعیل کو تیار کر دو.
ماں نے بیٹے کو غسل دیا، اچھے کپڑے پہنائے تو شیطان آ گیا۔ شیطان نے آ کر کہا کہ تمہیں معلوم بھی ہے کہ یہ ابراہیم اسماعیل کو ذبح کریں گے، تم ان کے ساتھ کہاں بھیجتی ہو؟ تو ماں نے کہا، حضرت ہاجرہ نے، کہ کیا باپ بھی بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ کیسی بات کرتا ہے؟ کہنے لگا، انہیں اللہ کا حکم ہوا ہے ذبح کرنے کے لیے، اس لیے یہ لے کر جا رہے ہیں۔ تو کہا کہ اگر اللہ کا حکم ہوا ہے، پھر ایک بیٹا تو کیا، پھر سینکڑوں بیٹے بھی قربان ہیں اگر اللہ کا حکم ہے، ناکام ہو گئے۔ پھر حضرت اسماعیل کو بہکایا کہ ارے تمہیں پتا ہے تمہارا باپ تمہیں کہاں لے کر جا رہا ہے، یہ تو تمہیں ذبح کرے گا۔ انہوں نے بھی یہی جواب دیا، کیونکہ باپ بیٹے کو ذبح کرتا ہے۔ کہا کہ انہیں اللہ کا حکم ہوا ہے۔ کہا کہ پھر جب اللہ کا حکم ہوا ہے تو جان بھی اللہ کی ہے، اگر وہ لینا چاہتا ہے تو پھر کیا اعتراض ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کو لے کر منا پہنچے، وہاں پر پھر شیطان بہکانے آ گیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہکایا، یہ کیا ظلم کرتے ہو، بیٹے کو ذبح کرتے ہو، کوئی بیٹے کو بھی ذبح کیا کرتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے پتھر اٹھا کر مارے، شیطان کو پتھر مارے۔ پھر تھوڑی دور چلے، پھر آ گیا، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے پتھر مانگے مارے، پھر تھوڑی دور چلے، پھر آ گیا، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے پتھر مارے۔ اور یہ ادا بھی اللہ کو ایسی پسند آئی کہ قیامت تک حج کرنے والوں کے لیے اسے واجب کر دیا گیا کہ جب تک شیطان کی ان تین علامات پر پتھر نہ مارے، کنکر نہ مارے، اس وقت تک حج کی تکمیل نہیں ہوتی۔ کل وہاں پہ 9 ذی‌الحجہ ہے، کل 10 ذی‌الحجہ ہے، آج 9 ہے، کل 10 ہے، اور کل حجاج کرام سب سے پہلا کام صبح یہی کریں گے کہ مزدلفہ سے سیدھے جمرات پر، یعنی جہاں پر شیطان کی علامت ہے، وہاں پر جا کر بڑے شیطان کو ساتھ پتھر ماریں گے، پھر اپنا حج کا دم شکر ادا کریں گے، قربانی کریں گے، پھر حلق کریں گے، اور پھر سلے ہوئے لباس کو پہن لیں گے۔ تو یہ اللہ کو ادا ایسی پسند آئی۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام جب پہنچے جہاں ذبح کرنا تھا، تو حضرت اسماعیل نے کہا کہ ابا جان، آپ مجھے اچھی طرح رسی سے باندھ دیجئے، اور جب آپ مجھے ذبح کریں تو آپ میرا چہرہ بھی نیچے کی طرف کر دیجئے، چھری کو تیز کر لیجئے تاکہ ایک دم سے ذبح ہو جائے۔ اگر میرا چہرہ آپ کے چہرے کے سامنے ہوگا تو کہیں شفقت پدری کو جوش نہ آ جائے، اور کہیں اللہ کے اس حکم کی تعمیل سے نہ رہ جائیں، اس لیے میرا چہرہ نیچے کی طرف کر دیجئے اور بس مجھے پھر ذبح کر دیجئے۔ فلما اسلما وتلہ للجبین، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو کروٹ کے بل لٹایا، پیشانی کے بل لٹایا، اور اس کے بعد ذبح کرنے کے لیے چھری چلاتے ہیں لیکن چھری چلتی نہیں ہے، چھری کو تیز کرتے ہیں پھر چلاتے ہیں لیکن چھری چلتی نہیں، کیونکہ چھری اگر کاٹتی ہے تو اللہ کے حکم سے کاٹتی ہے۔ پیچھے سے آواز آئی، وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، کہ ابھی یہ ذبح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آواز آئی پیچھے سے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ اکبر، پیچھے مڑ کر دیکھا، دیکھا کہ حضرت جبرائیل ایک مینڈا لیے ہوئے کھڑے ہیں، جنت سے مینڈا لے کر آئے۔ کہا کہ لا الہ الا اللہ، حضرت اسماعیل نے کہا کہ اللہ اکبر وللہ الحمد، اس طرح یہ تکبیر تشریق بن گئی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے، وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، کہ ندا آئی، صدا آئی کہ ابراہیم، قد صدقت الرؤیا، کہ تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا۔ یہ تو خواب کی بات تھی نا، لیکن نبی کا خواب وہی ہوتا ہے کہ تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا۔ انا کذالک نجزی المحسنین،
کہ عجیب وقت تھا کہ باپ بیٹے کو ذبح کر رہا ہے، پھر جنت سے مینڈا آتا ہے اور اس مینڈے کو ذبح کرتے، انا کزالی کا نجز المحسنین، کہ ہم اپنے مخلص بندوں کو ایسا ہی صلہ دیا کرتے ہیں. ان ھذا لہو البلاء المبین، کہ حقیقت میں یہ بڑا امتحان تھا. انسان تصور تو کرے کہ بیٹا، اولاد کتنی پیاری ہوتی ہے، پھر چھوٹی عمر کے اندر اولاد کتنی معصوم اور کتنی پیاری، اور پھر اسے حکم ہو اور جو بڑی تمناؤں کے بعد ملے، بڑھاپے کی عمر میں ملے، اور جب چلنے کے قابل ہو تو حکم ہو کہ اسے ذبح کر دو. تو فرماتا ہے ان ھذا لہو البلاء المبین، کہ حقیقت میں تھا بڑا امتحان حضرت ابراہیم علیہ السلام پر. وفدیناہ بذبح عظیم، اور ہم نے اس کے بدلے ایک بڑا ذبیحہ ان کے عوض میں دے دیا، اس کے بدلے میں ایک بڑا فدح عظیم، ایک بڑا ذبیحہ ان کو دے دیا، یعنی وہ جنت سے مینڈا آیا اور اس کو پھر ذبح کیا. تو یہ قربانی کی حقیقت ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جو قربانی مانگی گئی وہ بیٹے کی قربانی مانگی گئی تھی. اب انسان تصور کرے کہ بیٹے کی قربانی کا اگر حکم ہوتا تو کیا انسان بیٹے کو ذبح کرتا؟ اور آج بھی بیٹے جانور کی قربانی پر جو ذبح جانور کو کرتے ہیں، ثواب بیٹے کی قربانی کا ملتا ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قربانی کیا چیز ہے؟ ما ھذہ الاضاحی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قربانی کیا چیز ہے؟ آپ نے سنت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت ہے. پوچھا کہ اس پر ہمیں کیا ملتا ہے؟ فرمایا کہ ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملتی ہے، ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملتی ہے. پھر صحابہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو اون والا جانور ہے، اون والے جانور کے بدلے کیا ملتا ہے؟ کہا کہ ہر اون کے بدلے ایک نیکی ملتی ہے. تو ان ایام نحر میں 10، 11، 12 ذی الحجہ، اس میں جانور کے خون بہانے سے بڑھ کر کوئی عمل نہیں ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ جب آدمی جانور کو ذبح کرتا ہے تو ابھی اس کے خون کا قطرہ زمین پر نہیں گرنے پاتا کہ اللہ کے ہاں مقبول ہو جاتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا کہ اے فاطمہ، اٹھ اور اپنی قربانی کے قریب موجود رہے، کیونکہ یہ قربانی کا جو جانور ہے قیامت کے دن ماں اپنے سینگوں کے خون کے گوشت کے لایا جائے گا اور یہ میزان عمل میں رکھا جائے گا. صحابہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عمل کیا آپ کے اہل بیت کے ساتھ خاص ہے یا اس کا ثواب سب کے لیے ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ایک اعتبار سے اہل بیت کے لیے، میرے گھر والوں کے لیے خاص بھی ہے اور سب کے لیے عام بھی ہے. تو یہ بہت بڑا عمل ہے جانور کی قربانی، کہ ایک جانور کے بدن پر کتنے بال ہوتے ہیں اور ہر بال کے بدلے ایک نیکی ہے، کتنا ثواب ہے انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ وہ جانور اللہ کو پسند ہے جو خوبصورت ہو، فربہ ہو، ایسے جانور کی قربانی کرو کہ جس کی قربانی کرنے پر دل ذرا دکے، اس جانور کی رغبت، اس کی محبت دل کے اندر ہو. تو دل کے شوق کے ساتھ جانور کی قربانی کرنی چاہیے، اور قربانی کا نصاب یہ ہے کہ جس پر صدقہ الفطر واجب ہے اس پہ قربانی بھی واجب ہے. صدقہ الفطر اس پر واجب ہوتا ہے کہ جس کے پاس 52.5 تولے چاندی کی مالیت کے برابر نقدی ہو، سونا ہو، چاندی ہو، مال تجارت ہو، کوئی واجب الوصول رقم ہو، یا گھر میں کوئی اتنا فضول بیکار سامان پڑا ہوا ہے، اس فضول اور بیکار سامان کو اگر بیچا جائے تو اتنی مالیت بن جائے، اس پر بھی قربانی واجب ہے. اور اکثر خواتین پر قربانی واجب ہوتی ہے،
لیکن خواتین کہتی جی ہمارے پاس تو پیسے نہیں، ہم کہاں سے کریں؟ تو بھائی اپنا زیور بیچو، قربانی کرو. اور اگر گھر کا مرد قربانی کرتا ہے، شوہر کرتا ہے، والد کرتا ہے، تو اسے چاہیے کہ اجازت لے کر قربانی کرے. ورنہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ چیز بیوی کی طرف سے کر دی، بچوں کی طرف سے کر دی، لیکن اجازت نہیں لی. چاہے صدقۃ الفطر ادا کرنا ہے، قربانی کرنی ہے، یا ان کے زیور کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے، ان سے اجازت لی جائے کہ بھائی آپ کی طرف سے میں یہ ادا کر رہا ہوں، میں ذبح کر رہا ہوں، آپ کی اجازت ہے؟ ان کی اجازت ہوگی تو ان کی طرف سے ادا ہوگا، پھر ان کا احسان ہے کہ وہ قربانی کر دیتے ہیں. ورنہ اپنی قربانی خود کرنی چاہیے، چاہے وہ، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام سے تو بیٹے کی قربانی مانگی گئی اور بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے آمادہ تھے، اور یہاں اپنا زیور بیچنے کے لیے آمادہ نہیں، زیور کی قربانی دینے کے لیے آمادہ نہیں. یہ معلوم نہیں کہ آخر وہاں اجر و ثواب اس کا کتنا ہے. اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن پل صراط پر یہ قربانی تمہاری سواریاں ہوں گی، یعنی اس پر بیٹھ کر تم پل صراط سے گزر جاؤ گے. اب اس پر علماء نے فرمایا کہ اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ سواریاں ہر سال قربانی کرتا ہے تو سواری بدل بدل کر ملے گی اور یہ پل صراط سے گزر جائے گا، اور ایک مطلب یہ بیان کیا کہ تمام قربانیوں کے بدلے جتنی زندگی میں کی تھیں ایک ایسی سواری دے دی جائے گی کہ اس پر سوار ہو کر یہ پل صراط سے گزر جائے گا. اور ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اس کے بدلے میں اس کی برکت یہ ہوگی قربانی کی کہ پل صراط سے آسانی کے ساتھ یہ گزر جائے گا. تو دل کے شوق کے ساتھ قربانی کرنی چاہیے، اور یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ قربانی وہ قربانی ہے کہ جس میں نام و نبود نہ ہو، شہرت نہ ہو، دکھلاوا نہ ہو. آج یہ مرض بڑا عام ہے کہ ادھر قربانی کا جانور لایا، ادھر فیس بک پہ لگا دیا، کیا ہے جی، تشہیر ہو رہی ہے. بڑے بڑے مہنگے جانور خریدے جا رہے ہیں، تشہیر ہو رہی ہے، فلاں نے اتنے کا خریدا، اتنے کا خریدا. اور اللہ قرآن میں کیا کہتا ہے، لَن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم. اللہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس نہ اس کا خون پہنچتا ہے، نہ اس کا گوشت پہنچتا ہے، ہمارے پاس تو تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے. تمہاری نیت کیا ہے، کس نیت سے تم قربانی کرتے ہو، ہمارے پاس تو تمہاری نیت پہنچتی ہے، تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے. اور تقویٰ نیت کا نام ہے، دل کے ارادے کا نام ہے کہ کس نیت کے ساتھ تم قربانی کر رہے ہو. آج جمعہ میں بھی یہ بات میں عرض کر رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں 100 اونٹ ذبح کیے، 63 اپنے دست مبارک سے ذبح کیے، 37 اونٹ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ذبح کیے، یعنی اس کو نحر کیا. اور اونٹوں کی یہ کیفیت تھی کہ گردن لڑاتے تھے کہ ہمیں یہ شرف حاصل ہو جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے ہم نحر ہو جائے، گردنیں لڑاتے تھے، آگے بڑھتے تھے. تو اس سے پتہ یہ چلا کہ اللہ تعالی کو قربانی کی کثرت پسند ہے. یہ نہیں کہ 50 لاکھ کا ایک جانور خرید لیا، شہرت ہو گئی، واہ واہ ہو گئی. ارے اگر 5-5 لاکھ کے خریدے جاتے تو 10 آ جاتے. اس ایک جانور میں 7 حصے اور 10 جانور میں 70 حصے، پھر 10 جانور کے بدن پہ کتنے بال، کتنا اجر و ثواب. اور شہرت سے، ریا سے، دکھلاوے سے بچ جاتا، غریبوں کو گوشت زیادہ پہنچ جاتا. تو نیت جو ہے اصل اخلاص ہے، نیت ہے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ. کہ آپ کہہ دیجئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا، یہ سب اللہ کے لیے ہے. تو یہ عمل اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے، اس میں شہرت، اس میں دکھلاوا نہیں ہونا چاہیے، خالص اللہ تعالی کی رضا کے لیے. تو یہ قربانی، پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ تکبیرات تشریق کا اہتمام، اور پھر جہاں آدمی اپنی جانب سے قربانی کرے، اگر اللہ نے وسعت دی ہے تو اپنے مرحومین کی جانب سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مینڈے ذبح کیے، ایک اپنی جانب سے، اور سب پوچھا گیا کہ یہ دوسرا مینڈا کس کی جانب سے، تو کہا کہ میرے وہ امتی جو بعد میں آنے والے ہیں، جو بعد میں آ کر میری گواہی دیں گے، تو یہ ایک قربانی ان کی جانب سے ہے.
حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بارے میں آتا ہے کہ ہمیشہ دو مینڈے ذبح کیا کرتے تھے، ایک اپنی جانب سے، ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے، اور فرماتے تھے کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ایسا کرو اس لیے میں ایسا کرتا ہوں. تو آپ کا احسان ہے کہ آپ نے اپنی قربانی میں ہمیں یاد رکھا، ہم تو موجود بھی نہیں تھے، ہمارا وجود بھی نہیں تھا، لیکن ہمارے نبی نے ہماری جانب سے قربانی کی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ وسعت دے تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے قربانی کرنی چاہیے. پھر ہمارے وہ مرحومین، ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ، ہمارے بزرگ جو دنیا سے چلے گئے، اللہ نے وسعت دی ہے تو ان کی جانب سے بھی قربانی کرنی چاہیے، کیونکہ جو دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے نامہ اعمال کا جو سلسلہ ہے منقطع ہو جاتا ہے. اب جو یہاں سے ایصال ثواب کرتا رہے وہ ثواب انہیں پہنچتا رہے گا. تو اس طرح سے اہتمام کے ساتھ قربانی کرنی چاہیے. پھر ان ایام میں تکبیرات تشریق کا اہتمام، 9 کی فجر سے لے کر 13 کی عصر تک، اور کل جو 9 ذوالحجہ ہے، جو ہمارے اعتبار سے یہاں کی 9 ذوالحجہ، کیونکہ یوم عرفہ کے روزے کی فضیلت ہے. اب یوم عرفہ تو آج ہو چکا، لیکن ہمارے لیے وہ فضیلت ہمارے اعتبار سے ہے کہ ہمارا چاند کب ہوتا ہے. اس لیے جو کل 9 ذوالحجہ آنے والی ہے تو اس کے روزے کی فضیلت کہ ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے. اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک دن کا روزہ 1000 روزوں کے برابر ہے. پھر اسی طرح سے عید کی رات، عیدین کی رات، حدیث میں آتا ہے کہ جو عیدین کی رات میں بیدار رہا، یعنی عید الفطر کی رات، عید الاضحیٰ کی رات، جو عیدین کی راتوں میں بیدار رہا، تو قیامت کے میدان میں جہاں دل مردہ ہوں گے وہاں پر اس کا دل مردہ نہیں ہوگا، اس کا دل بیدار ہوگا جو عیدین کی راتوں میں بیدار رہا. اب اس کے لیے ساری رات کا جاگنا شرط نہیں ہے. رات شروع ہوتی ہے غروب آفتاب سے، مغرب سے رات شروع ہو جاتی ہے. مغرب کے بعد کچھ آدمی نوافل پڑھ لے، کچھ عشاء کے بعد پڑھ لے، کچھ ذکر و تلاوت کر لے، دعاؤں کا اہتمام کر لے، اور رات کو سو جائے، پھر صبح فجر میں اٹھ جائے، لیکن غفلت کے ساتھ رات کو نہ گزارے، گھوم پھر کر رات کو نہ گزارے. تو جو مغرب، عشاء اور فجر کی نمازیں وقت پہ پڑھ لے، مرد جماعت کے ساتھ پڑھ لے، اگر کوئی زیادہ عبادت نہ بھی کی، اللہ انہیں اس رات کی فضیلت عطا کر دے گا، لیکن گناہوں کے اندر رات کو نہ گزارا جائے، گھوم پھر کر آوارہ گردی فضول کاموں میں رات کو برباد نہ کیا جائے. تو یہ عیدین کی رات کی فضیلت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ خوشیوں والی عید نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان ایام میں جو برکات ہیں اور جو ہماری عبادات ہیں اسے اپنی شایان شان قبول فرمائے، اور اخلاص کے ساتھ اللہ قربانی کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم لك صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مسنين بها قابليها وأتمها علينا.
یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطایا سے درگزر فرما، اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما، اپنی مرضیات پہ چلنا آسان فرما، نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ان ایام کی کامل برکات ہمیں نصیب فرما، یا اللہ جو اس کے دنوں میں راتوں میں جو برکت ہے یا اللہ وہ ہمیں عطا فرما۔ یا اللہ یوم عرفہ کا روزہ بھی آسان فرما، یا اللہ خوشیوں والی عید ہمیں نصیب فرما، شب عید کی فضیلت اور برکت ہمیں عطا فرما، اعمال کا اہتمام کرنے والا بنا۔ یا اللہ اخلاص کے ساتھ ہمیں قربانی کی توفیق عطا فرما، ہماری جملہ عبادات کو قربانیوں کو یا اللہ اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، اس پر جو ظاہری باطنی انعامات ہیں یا اللہ وہ ہمیں کامل عطا فرما۔ یا اللہ ہماری اس اعمال کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا، نجات کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ یہ ایام حج ہیں، یا اللہ جو حجاج کرام مناسک کے حج ادا کر رہے ہیں، اے اللہ تو سب کی حاضریوں کو قبول فرما، سب کے مناسک کو قبول فرما۔ یا اللہ آج حج کا رکن اعظم ہے وقوف عرفہ، یا اللہ جو حجاج وہاں پر دعائیں مانگ رہے ہیں، اے اللہ تیری جانب رجوع ہیں، یا اللہ ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں، سب کے وقوف کو قبول فرما، سب کی حاضریوں کو مقبول فرما، سب کو اپنا مقبول اور پیارا بنا۔ اور یا اللہ وہ جو وہاں دعائیں مانگ رہے ہیں، اے اللہ ہم تو بہت دور ہیں، ان کی دعاؤں میں یا اللہ تو ہمیں شامل فرما، ان کی برکات سے یا اللہ ہمیں بھی فیضیاب فرما۔ یا اللہ آئندہ ہر سب کے جانے کا غیب سے انتظام فرما، یا اللہ مناسک کے حج کو آسان بھی فرما، قبول بھی فرما۔ یا اللہ جو بقیہ کام ہے وہ بھی آسان فرما، وقوف مزدلفہ، رمی جمار، قربانی، حلق، طواف زیارت، یا اللہ تمام کاموں کو آسان فرما اور قبول بھی فرما، قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت یا اللہ نصیب فرما۔ یا اللہ اس حج کی برکات کو سارے عالم میں جاری و ساری فرما، امت میں جاری و ساری فرما۔ یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو پورا فرما، سب کی حاجات کو یا اللہ پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو یا اللہ دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما۔ یا اللہ سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا۔ یا اللہ ایمان کی ترقی، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی سے، معذوری سے یا اللہ حفاظت فرما۔ یا اللہ جو بھی خواتین تشریف لاتی ہیں ان کے آنے کو قبول فرما، قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت نصیب فرما، گھروں کے ماحول کو جنت نشاں بنا، محبتیں الفتیں پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو دور فرما، سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما۔ یا اللہ سب کے گھروں میں چین، سکون، امن، عافیت، راحت عطا فرما، مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے یا اللہ نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا۔